بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یہودی عالم کے ایسے کون سے تین سوال تھے جس نے مسلمانوں کے بھرے ہوئے مجمع کو وسوسے میں ڈال دیا؟ ویڈیو کو مزید آگے بڑھانے سے پہلے میری نئے آنے والے ویور سے گزارش ہے کہ ہسٹوریکل انفو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ ایک یہودی عالم نے مسلمان کے بھرے مجمع میں تین سوال کر کے سب کو وسوسے میں ڈال دیا۔ یہودی عالم نے مسلمانوں سے پوچھا کہ میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ اللہ ایک ہے تو اس سے پہلے کون ہوگا؟ دوسرا سوال، اگر اللہ ہے تو اس کا چہرہ کس طرف ہے؟ یہودی کا تیسرا سوال، اللہ اب کیا کر رہا ہے؟ یہودی نے جب مسلمانوں سے یہ تین سوال کیے تو سارے مسلمانوں کا جو مجمع تھا وہ وسوسے میں پڑ گیا کہ اچانک مجمع میں سے 9 سال کا بچہ اٹھا۔ اس نے یہودی سے کہا کہ تم 1 سے لے کے 8 تک گنتی گنو۔ تو یہودی نے 1 سے لے کے 8 تک گنتی گننا شروع کر دی۔ جب یہودی 8 پر پہنچا تو بچے نے کہا کہ 8 سے آگے کیا ہے؟ تو یہودی نے کہا 9۔ بچے نے کہا ٹھیک ہے، اب تم 8 سے الٹی گنتی شروع کر دو، 8 سے 1 تک گنتی دوبارہ گنو۔ تو یہودی نے الٹی گنتی گننا شروع کر دی۔ جب یہودی 1 پر پہنچا تو بچے نے اسے یہ پوچھا کہ 1 سے پیچھے اب کیا ہے؟ تو یہودی نے کہا کچھ بھی نہیں۔ تو یہودی کے اس جواب پر بچے نے کہا تو بس اللہ 1 ہے، اس کے بعد کوئی بھی نہیں ہے۔ دوسرے سوال کے لیے بچہ ایک دیا لایا اور اسے جلایا۔ اب بچے نے کہا ذرا بتاؤ کہ اس دیے کی روشنی کا منہ کس طرف ہے؟ تو یہودی بولا چاروں طرف۔ بچہ بولا اللہ نور ہے اور چاروں طرف ہے۔ یہ یہودی کے دوسرے سوال کا جواب تھا۔ اب یہودی کا تیسرا سوال، اللہ اب کیا کر رہا ہے؟ آخر میں بچے نے تیسرے سوال کا جواب دیا، اللہ اس وقت ایک 9 سال کے بچے سے ایک یہودی عالم کو ذلیل کروا رہا ہے۔ یہ وہ تین سوال تھے جو یہودی نے مسلمانوں سے کیا اور 9 سال کے بچے نے یہودی عالم کو لاجواب کر دیا۔ دوستو، اور اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں۔